السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں سپر لائف پلس، ایک سپر خبر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، سرکاری ملازمین عید الفطر کی چھٹیوں کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیسے ہی عید آتی ہے بہت سارے سرکاری ملازمین جو اپنے گھروں سے دور کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ چھٹیوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں چھٹیاں کب سے کب تک ہوں گی، اور وہ ایک دو چھٹی مزید لے کر اپنے آبائی گھروں کو لوٹ جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے وفاق نے اعلان کر دیا ہے 4 تاریخ سے 7 تاریخ تک عید الفطر کی چھٹیاں ہوں گی، یعنی 4 تاریخ سے 7 تاریخ تک عید الفطر کی چھٹیاں ہوں گی۔ اور اس دوران سرکاری ملازمین کے حوالے سے یہ خبر ہے، وہ ایک دو چھٹی پہلے لے لیں یا بعد میں لے لیں تاکہ وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ عید کی خوشیوں کو انجوائے کر سکیں۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین، امید ہے آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی۔ پسند آنے پر پھر لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔